بسم الله اسلام پولٹری شاپ بوسن روڈ ملتان نسج جیزب برانچ 1 اسلامی اور افزانے صحت کے عین اصولوں کے مطابق چکن کا ہول سیل مرکز صفائی نصف ایمان ہے ہماری اولین ترجیح صاف ستھرا ماحول صاف ستھرا برائلر اور چکن ریٹ اور ویٹ کی گارنٹی ماہر کاریگروں کی زیر نگرانی بنوائیں بون لیس چکن چکن پیس چکن کڑھائی چکن ٹکا بوٹی چکن کیما 4 and 8 piece چکن اس کے علاوہ پیزا کے لیے ٹاپنگ چکن اور بے شمار ورائٹی بنوانے کے لیے تشریف لائیں شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے مال آرڈر پر تیار کیا جاتا ہے بوسن روڈ اور گرد و نواح کے علاقہ جات کے لیے فری ہوم ڈیلیوری نمبر 03000760875 برانچ 2 پل برارا ایم ڈی اے روڈ شکایات اور تجاویز کے لیے 03006519000